ہے जून की 15 तारीख। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड IMF ने पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से पेश करदा सालाना वफाकी बजट पर एतराज़ करते हुए उसे IMF प्रोग्राम की बुनियादी शराइत की खिलाफ वर्जी करार दिया है। वॉइस ऑफ अमेरिका के पूछे जाने पर अपने तहरीरी बयान में IMF के पाकिस्तान में नुमाइंदा एस्थर पेरिस ने वफाकी हुकूमत की जानिब से पेश करदा कौमी बजट के मुख्तलिफ निकात पर एतराज़ात उठाए। उन्होंने बजट में तजवीज़ करदा टैक्स एमनेस्टी स्कीम को मुल्क की मईशत के लिए नुकसानदेह मिसाल करार दिया। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी और कौमी असम्बली की खजाना कमेटी के चेयरमैन कैसर अहमद शेख ने वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में कहा कि IMF की तरफ से सामने आने वाले बजट एतराज़ात पर गौर किया जा रहा है और कोशिश की जाएगी कि उनका हल निकाला जाए। एस्थर पेरिस के एतराज़ात पर गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि IMF का मामला हसास और पेचीदा नौइयत का है और हुकूमत की कोशिश है कि गुफ्तो शुनीद से उसे तय किया जा सके। बहरे अरब में बनने वाला तूफान बिपरजॉय आज पाकिस्तान के इलाके केटी बंदर और भारतीय रियासत गुजरात से टकराएगा। NDMA के मुताबिक अब तक साहिली इलाकों से 81,000 से ज्यादा अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है और तमाम मुतल्लिका इदारे मुमकिना तूफान के पेश नज़र हाई अलर्ट पर हैं, जबकि कराची में अर्बन फ्लडिंग का खदशा है। भारतीय ज़राए इब्लाग के मुताबिक रियासत गुजरात में पहले ही ऑरेंज और येलो अलर्ट जारी किया जा चुका है, जबकि साहिली इलाकों से 74,000 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। पाकिस्तान फौज के अफसरान को खत लिखने के इल्जाम में मिलिट्री कोर्ट से 5 साल कैद की सजा पाने वाले मेजर जनरल रिटायर्ड जफर अस्करी के साहबजादे हसन अस्करी को 2 साल कैद के बाद रिहा कर दिया गया है। हसन अस्करी को मिलिट्री कोर्ट ऑफ अपील में उनकी अपील मंजूर होने पर रिहा किया गया है। फौज के आला हुक्काम को खतूत लिखने के मामले पर मेजर जनरल रिटायर्ड जफर मेहदी अस्करी के बेटे हसन अस्करी को 2 अक्टूबर सन 2020 को हिरासत में लिया गया था और उन पर बगावत और फौजी अफसरान को अपनी कमांड के खिलाफ उकसाने जैसे इल्जामात थे। ओस्लो फ्रीडम फोरम के 3 रोजा इजलास का आज आखिरी दिन है। नॉर्वे में होने वाले इस इजलास में अफगान बाशिंदों और तालिबान के वफ्द समेत मुख्तलिफ ममालिक के नुमाइंदे और सिविल कारकुन शरीक हैं। तालिबान हुकूमत के कायम मकाम वजीर दिफा मोहम्मद याकूब मुजाहिद ने कहा है कि मुल्क में इस्लामी कवानीन के खिलाफ मुतालबात को कभी कबूल नहीं किया जाएगा। तुलु न्यूज को इंटरव्यू देते हुए मोहम्मद याकूब मुजाहिद का कहना था कि मौजूदा अफगान हुकूमत बैनुल-अक़वामी बिरादरी की तरफ से किए गए कुछ मुतालबात को कभी तस्लीम नहीं करेगी, क्योंकि वो इस्लामी शरीयत और अफगान सकाफत के खिलाफ हैं। भारत की रियासत मणिपुर में पुरतशद्दुद वाक़यात का सिलसिला जारी है और ताज़ा तरीन वाक़े में रियासत के अक़लियती कबीले कोकी से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून वज़ीर नेम्सा कैबकन का घर नजर आतिश कर दिया गया है। मुश्तइल अफराद ने जिस वक्त उनके घर को आग लगाई उस वक्त वहां कोई मौजूद नहीं था। किसी भी ग्रुप ने आग लगाने की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। नेम्सा कैबकन का ताल्लुक हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी से है और वो रियासती असम्बली के उन 10 कोकी अरकान में शामिल हैं जो कोकी कबीले के लिए अलग इंतजामिया के क़याम का मुतालबा कर रहे हैं। अमरीकी वजीर खारजा एंटनी ब्लिंकन जुमे के रोज चीन के दौरे पर रवाना हो रहे हैं। अमरीकी महकमा खारजा का कहना है कि बीजिंग के दौरे के मौके पर वजीर खारजा ब्लिंकन चीनी ओहदेदारों के साथ बाहम राब्ते खुले रखने और ताल्लुकात में जिम्मेदाराना रवैया अपनाने पर बात करेंगे। मंगल की रात ब्लिंकन ने चीनी वजीर खारजा चुनगोंग से फोन पर बात की। वज़राए खारजा की टेलीफोन पर गुफ्तगू के बारे में एक बयान में चीनी वजारत खारजा ने कहा
کہ وزیر خارجہ چن نے بلنکن کو بتایا کہ امریکہ کو چاہیے کہ وہ چینی معاملات میں مداخلت اور چینی سلامتی اور ترقی کے مفادات کو نقصان پہنچانا بند کرے۔ یوکرین کی فوج نے جمعرات کو کہا ہے کہ اس نے ایک روسی کروز میزائل کے ساتھ ساتھ روس کی طرف سے داغے گئے 20 دھماکہ خیز ڈرونز کو بھی روک دیا۔ روس کے زیر کنٹرول کرائمیا میں روسی حکام کے مطابق 9 یوکرین ڈرونز مار گرائے گئے ہیں۔ اسی دوران نیٹو کے سیکرٹری جنرل اسٹالٹن نے جمعرات کو کہا کہ یوکرین کی جنگ یہ تقاضا کرتی ہے کہ یوکرین کا ساتھ دیں اور اس کو مدد فراہم کریں۔ اسٹالٹن نیٹو ہیڈ کوارٹر پہنچنے پر صحافیوں سے باتیں کر رہے تھے۔ نیٹو کے دفاعی سربراہان کے اجلاس سے پہلے امریکہ کی زیر قیادت یوکرین رابطہ گروپ نے جمعرات کو برسلز میں یوکرین کے لیے فوجی امداد پر بات چیت کے لیے اپنا تازہ اجلاس منعقد کیا۔ امریکی وزیر دفاع لائیڈ آسٹن نے اجلاس کے آغاز پر کہا کہ ہم یوکرین کو وہ فوری صلاحیتیں فراہم کریں گے جن کی اسے اس مرحلے پر اور ساتھ ہی ساتھ روسی جارحیت سے طویل مدت تک محفوظ رہنے کے لیے ضرورت ہے۔ ناروے اور ڈنمارک نے یوکرین کو ہزاروں توپ خانے فراہم کرنے کی مشترکہ کوشش کا اعلان کیا ہے۔ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کے سربراہ رافائل گروسی نے بدھ کو سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر یوکرین کے زاپورژیا نیوکلیئر پاور پلانٹ کا طے شدہ دورہ ملتوی کر دیا ہے۔ چین کے صدر شی جن پنگ نے کہا ہے کہ اسرائیل اور فلسطینیوں کے درمیان تنازع کا حل آزاد فلسطینی ریاست کا قیام ہے۔ بیجنگ میں فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس سے ملاقات کے موقع پر شی جن پنگ نے عرب اسرائیل جنگ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ چین نے ہمیشہ فلسطینیوں کے آزاد ریاست کے جائز حق کی بھرپور حمایت کی ہے۔ فلسطینی اتھارٹی کے صدر 4 روزہ دورے پر چین میں ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں چین کے بڑھتے ہوئے کردار کے باعث اس دورے کو اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ ایران کے سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان ہفتے کو تہران کے دورے پر پہنچیں گے۔ رواں برس چین کی ثالثی سے ایران اور سعودی عرب نے کئی برسوں سے معطل سفارتی تعلقات بحال کرنے کا معاہدہ کیا تھا۔ ایران رواں ماہ ریاض میں اپنا سفارت خانہ بھی کھول چکا ہے۔ امریکہ نے بدھ کو کہا کہ ایران کے ساتھ عبوری جوہری معاہدے سے متعلق رپورٹیں گمراہ کن ہیں۔ محکمہ خارجہ کے ترجمان میتھیو ملر نے صحافیوں کو بتایا کہ امریکہ اس بات پر قائم ہے کہ ایران جوہری ہتھیار حاصل نہ کرے اور وہ ایرانی افزودگی کی سرگرمیوں پر نظر رکھے ہوئے ہے۔ ملر نے کہا کہ ہم ایران کے عزائم اور ایران کی سرگرمیوں سے آگاہ ہیں، لیکن ہم اس موقف پر یقین رکھتے ہیں کہ ایران کو جوہری ہتھیار حاصل کرنے سے روکنے کے لیے سفارتکاری ہی بہترین راستہ ہے اور امریکہ نے اس کے لیے تمام راستے کھلے رکھے ہیں۔ سوڈان کی تباہ کن جنگ جمعرات کو تیسرے مہینے میں داخل ہو گئی ہے اور ایک گورنر کے قتل نے مغربی علاقے دارفور میں لڑائی میں نئی شدت پیدا کر دی ہے۔ 15 اپریل سے عبد الفتاح البرہان کی سربراہی میں باقاعدہ فوج اور ان کے سابق نائب محمد حمد اندوغلو کی زیر قیادت نیم فوجی ریپڈ سپورٹ فورسز لڑائی میں ملوث ہیں، جس نے دارالحکومت خرطوم کے تمام محلوں کو تباہ کر دیا ہے۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق کم از کم 1800 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ متعدد جنگ بندیوں کی دونوں طرف سے واضح خلاف ورزیوں کے بعد امریکہ اور سعودی عرب کی ثالثی کی کوششیں تعطل کا شکار ہیں۔ سعودی عرب نے اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے آئندہ ہفتے بین الاقوامی کانفرنس کا اعلان کیا ہے۔ شام کے لیے فنڈز کے حصول کی غرض سے برسلز میں یورپی یونین کی امدادی کانفرنس میں مشرق وسطیٰ کے متعدد ممالک کے وزرائے خارجہ نے شرکت کی۔ اس موقع پر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گتریس نے ویڈیو پیغام میں کہا کہ شام کی امداد کے لیے 11 ارب 10 کروڑ فنڈز کا ہدف ہے، جبکہ یورپی یونین کی خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بوریل نے کہا کہ 27 رکنی یورپی بلاک سن 2023 میں شام کی امداد کے لیے 1 ارب 63 کروڑ ڈالر اور 60 کروڑ ڈالر تقریباً سن 2024 میں
دینے کا وعدہ کر رہا ہے۔ مائیکروسافٹ کے بانی بل گیٹس جمعرات کے روز چین پہنچے ہیں، جہاں وہ عالمی صحت اور ترقی کے لیے کام کرنے والے اپنے شراکت داروں سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ گیٹس نے کہا ہے کہ عالمی بحران نے بچوں کی اموات اور غربت میں کمی کی پیش رفت کو روک دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وہ اگلا سفر مغربی افریقہ کا کریں گے، کیونکہ افریقی ممالک کو خاص طور پر خوراک کی بلند قیمتوں، بھاری قرضوں اور ٹی بی اور ملیریا کی بڑھتی ہوئی شرحوں کا سامنا ہے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ہمارے یہ بلیٹن آپ کے لیے پیش کر دیا جاتا ہے اور آپ اسے دیکھتے ہیں اور سراہتے ہیں۔ اپنی ان محبتوں کو جاری رکھیے گا۔ پروڈیوسر عائزہ عرفان اور نیوز ایڈیٹر بہجت چلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔